جناب آج ہے ویڈیو قرآن پاک اور کیلیگرافی سے متعلق، تو آپ اس کو ضرور دیکھتے رہیے گا۔ السلام علیکم تمام لوگوں کو، زباب آفیشیل میں خوش آمدید ہے، زبردست سا ویلکم ہے، اور ساتھ ہی جن لوگوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا، صرف ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ان کو ایک چھوٹے سے ان سے درخواست ہے کہ ضرور مجھے جلدی سے سبسکرائب کر دیجئے، اور جو ہے نا بیل آئیکن بھی دبا دیجئے تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ آج ایک بہت زبردست سے ٹاپک پر ویڈیو بنائی ہے، یعنی قرآن پاک اور اس سے متعلق بہت ساری چیزیں ہیں، کیلیگرافی سے متعلق ویڈیو ہے۔ مجھے لگتا ہے کہ یہ یوٹیوب میں میرے جیسے جو لوگ ہیں جو ویڈیو جو بناتے ہیں اس ٹاپک پہ بننے والی یہ پہلی ویڈیو ہوگی، تو تھینک یو سو مچ، اللہ تعالیٰ کو تھینک یو کر رہی ہوں کہ مجھے یہ شرف حاصل ہوا، اور ساتھ ہی میں آپ کو بہت زبردست قسم کے قرآن پاک کے مجموعے دکھا رہی ہوں، اتنے خوبصورت قرآن پاک ہیں، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں قرآن پاک، لیکن آپ محسوس نہیں کر سکیں گے۔ آپ کو بتا دیتی ہوں کہ اس میں خوشبو کو ایڈ کیا گیا ہے، یعنی اس کی پرنٹنگ میں خوشبو کو ایڈ کیا گیا ہے، اور جب آپ یہ قرآن پاک اٹھاتے ہیں کھولتے ہیں تو اس میں سے خوشبو کا اخراج ہوتا ہے، جو کہ بہت زبردست قسم کی بات ہے۔ یہ ان کے جو دکاندار ہیں یہ اس بارے میں بہت تفصیل سے بتا رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی کیلیگرافی کے بہت سارے مجموعے یہاں رکھے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ ای قرآن ٹیچر بھی ہے، جو کہ ابھی ہم لوگوں کے لیے نیا نہیں رہا ہے، ڈیجیٹل قرآن پاک بھی ہیں، اور تمام کی تمام چیزیں ایسی جو کہ آپ کو قرآن پاک پڑھنے میں مدد دیں گی، وہ بہت زبردست ہے۔ یہ ان کا کارڈ ہے، ابھی آگے جا کے بہت تفصیل سے میں آپ کو یہ کارڈ دکھا دوں گی، اس کا ایڈریس اور فون نمبر بھی جو کہ موبائل لنک کا ہے اور ان کی شاپ پر بھی لکھا ہوا ہے۔ اس کے ساتھ ہی کیلیگرافی کے بہت ساری چیزیں بھی میں آپ کو دکھا دیتی ہوں، اور اس کے علاوہ بھی کافی چیزیں آپ کو یہاں پر نظر آئیں گی کہ یعنی جو کہ تھوڑا سا اس چیز سے تھوڑا سا ہٹ کریں، یعنی کہ مساج وغیرہ سے متعلق ہیں۔ فی الحال میں آپ کو دکھا رہی ہوں کیلیگرافی کے بہت سارے سیمپلز دکھا رہی ہوں، لیکن تھوڑا سا پہلے آپ یہ پڑھ سکتے ہیں کہ یہاں پر خوشبو سے تیار کردہ معطر جہیز ایڈیشن قرآن مجید جو ہے وہ پیش کیا جا رہا ہے، شادی بیاہ کے لیے خوبصورت رحل باکس بھی ہے، اس کے علاوہ تجویدی قرآن مجید بھی ہے، ترجمہ تفسیر بھی ہیں، معطر رہے یعنی خوشبو سے، اور اس کے علاوہ ہر طرح کے اسلامی باکس بھی ہیں، نور القرآن میں دستیاب ہیں، اس میں یہ آپ جہیز سے متعلق بھی لے سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ بھی اپنے حساب کتاب سے بھی۔ اچھا، خاص بات یہ کہ اردو اور انگلش میں بھی یہ دستیاب ہیں، اور یہ تمام کی تمام چیزیں جو ہے وہ بہت زبردست ڈسکاؤنٹڈ ریٹ پر آپ کو ملیں گے، یعنی کہ ڈسکاؤنٹڈ ہدیے پر آپ کو ملیں گے۔ اس کے بعد یہ قرآن پاک کا یہ آپ باکس دیکھ سکتے ہیں، بڑا جدت کے ساتھ یہ خوبصورت سا ایک باکس ہے جس میں آپ قرآن پاک کو اندر رکھ کے اور پھر اس کے بعد اس کو پڑھ بھی سکتے ہیں۔ یہ ہمارے پاس ایک کعبے کا ماڈل ہے، کعبہ شریف کا ماڈل ہے، جس کے اندر قرآن پاک کو رکھا گیا ہے، بہت ہی بہترین اور خوبصورت ہے، بہت ہی احترام سے ہم اس کو کھولیں گے، اور ہمارے پاس اس ماڈل کے اندر قرآن پاک کو بہت احترام سے رکھا گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک پڑھنے کی اور اس کو سمجھنے کی اور اس کو ادب و احترام کرنے کی اور اس کے مطابق اللہ تعالیٰ کے احکام پر چلنے کی ہمیں ہدایت عطا فرمائے۔ ہم سب کو یقینی طور پر بہت زیادہ ہدایت کی ضرورت رہتی ہے۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اتنا خوبصورت یہ ماڈل ہے، اور رحل اس کے اوپر آپ رکھ سکتے ہیں قرآن پاک کو، اور بہت ہی خوبصورت ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ای قرآن ٹیچر بھی ہے، جس کو آپ ڈیجیٹل یعنی قرآن کا جو سسٹم ہے وہ اس حساب سے یہ رکھ سکتے ہیں۔ ہر چیز میں چونکہ ٹیکنالوجی اب آ چکی ہے، ہر چیز میں ٹیکنالوجی کا سسٹم آ چکا ہے، لہٰذا آپ یہاں بھی زبردست طریقے سے جو ہے نا وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ قرآن پاک کے علاوہ جو ہے نا کیلیگرافی کے کچھ سیمپلس آپ کو دکھا دیتی ہوں، ان کے نمبرز ہیں، آپ ان پہ کانٹیکٹ کر کے اپنے گھر کو بہت خوبصورت اس کیلیگرافی کے نمونوں سے سجا سکتے ہیں، بہت ہی حسین یہ سیمپلس ہے۔ اور جو دکاندار ہیں ان کے اپنی فیملی ممبرس ہیں جو کہ یہ کیلیگرافی کرتے ہیں، انہوں نے کہا یہ میرے بچے اور فیملی ممبرس ہیں جو کہ یہ کیلیگرافی کرتے ہیں، اور یہ بہت اچھے ہدیے پر فروخت کے لیے پیش کیے گئے تھے۔ یہ سورہ رحمان کی ایک مشہور آیت ہے، فب علائی ربی کما تو کزیوان، اگر میں نے کچھ کر دیا ہو، آگے پیچھے کچھ غلطی ہو کر دی ہو تو اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرے، پروننسیشن میں اگر میں نے کچھ کر دیا ہو تو اللہ تعالیٰ مجھے معاف کرنے والا ہے۔ تو آپ ضرور اس مشہور آیت کی بھی آپ کیلیگرافی والا جو ہے سیمپل آپ لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہمارے پاس یہاں پر دستیاب ہیں، نمبر ان کا دیا گیا ہے کارڈ پر بھی، اور ان کے شاپ پر بھی میں آپ کو دکھا دیتی ہوں، اور آپ ان سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں قرآن پاک سے
متعلق اور دیگر تمام چیزیں ان کے پاس جائے نماز بھی دستیاب ہیں، اور اس کے علاوہ بھی بہت ساری ایسی چیزیں جو کہ شاید میں ابھی بتا بھی نہیں پا رہی ہوں۔ اور کیلی گرافی کے یہ آپ ایڈریس ملاحظہ کر سکتے ہیں، ان کا واٹس ایپ نمبر بھی ہے، انسٹا پر بھی ہیں، اور اس کے علاوہ ان کا فون نمبر بھی انہوں نے دیا ہوا ہے، اگر اس پہ آپ کو کال بھی کر سکتے ہیں۔ یہ آپ کیلی گرافی دیکھ رہے ہیں، بہت زبردست بہت حسین کیلی گرافی ہے، ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ ان کو برکت دے۔ یہ shopforever.pk لکھا ہوا، نمبر 03061337939 یہ نمبر ہے موبلنگ کا، جیز کا، آپ لوگ اس پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ واٹس ایپ نمبر ہے، آپ ایزیلی کوئی بھی جو ہے وہ سم والا نمبر اسے یوز کر سکتا ہے واٹس ایپ پر جا کر، اور آپ ان سے جو ہے کچھ بھی آرڈر کر سکتے ہیں، کافی زیادہ چیزیں، اور کیا کیا زیادہ چیزیں یہ بھی آپ پتہ کر سکتے ہیں۔ ابھی جو میں نے آپ کو بتایا اس کے لیے جو ہے، مجھے بہت خوشی ہے کہ میں ایک اچھی سی ویڈیو لے کر آئی ہوں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، ملتے ہیں۔